कोरोना बहरान की घड़ी में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने दिया बड़ा भरोसा। कहा, बैंकों में नहीं होने दी जाएगी कैश की कमी। मईशत के मामले में भारत के हालात दूसरे ममालिक से हैं बेहतर। रिवर्स रेपो रेट में 25 पॉइंट्स की कटौती, जबकि रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ऐलान से लिक्विडिटी और क्रेडिट सप्लाई में होगा इजाफा। इससे छोटे कारोबारियों, किसानों, गरीबों और एमएसएमई की होगी हौसला अफजाई। कोविड से बचाव, रोकथाम और इंतजामात के लिए रियासत और मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाकों के साथ मरकजी हुकूमत उठा रही है कई अहम कदम। मरकजी वजारत सेहत ने कोविड वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ज़रूरी तदाबीर उठाने, सेहत के मुलाजमीन के साथ साथ आलमी सेहत तंजीम के अफसरान के साथ की बातचीत। काबीना सेक्रेटरी ने तमाम रियासतों के चीफ सेक्रेटरियों को लिखा खत। मुहाजिर मजदूरों की हिफाजत, रिहाइश और खाने के इंतजाम को यकीनी बनाने की दी हिदायत। तमाम अजला में मजदूरों की मदद के लिए जिलों में नोडल ऑफिसर मुकर्रर करने पर भी दिया जोर। भारत में तकरीबन 11,000 तक पहुंची कोरोना वायरस के मुतासिरीन की तादाद। 437 लोग हुए हलाक, 1700 से ज्यादा लोग हुए सेहतियाब। महाराष्ट्र में सूरत हाल खराब, लेकिन केरल में हालात में हुई बेहतरी। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मुतासिरीन की तादाद 21,50,000 से पार। मरने वालों की तादाद हुई 1,45,000 से ज्यादा। अमेरिका में अब तक हुई 33,000 अमवात। और जम्मू कश्मीर के शोपियान में सिक्योरिटी फोर्सेज के हाथों 2 दहशतगर्द हलाक। आर्मी चीफ जनरल MM नरवाने ने कहा, पाकिस्तान मौजूदा माहौल में भी फैला रहा है दहशतगर्दी, जबकि दुनिया कोरोना वायरस का कर रही है मुकाबला। आदाब नाज़रीन, खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ फ़हीम अहमद। और कोरोना बहरान के इस मुश्किल दौर में आज रिजर्व बैंक ने लोगों को बड़ा भरोसा दिलाया है। RBI के गवर्नर शक्तिकांत दास ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुल्क को जानकारी दी कि बैंकों में पैसों की कमी नहीं है और ना ही मुस्तकबिल में ऐसी किसी कमी का सामना करना पड़ेगा। हालांकि उन्होंने कहा कि इस वबा के असर से आलमी मैशत को $9 ट्रिलियन का नुकसान हो सकता है। ताहम उन्होंने कहा कि भारत की सूरत हाल इस मामले में दूसरे मुल्कों से बेहतर है और भारतीय मैशत इस बहरान के बाद भी 7% की शरह नमू से काम करेगी। On April 14, the IMF released its global growth projections, revealing that in 2020, global economy is expected to plunge into the worst recession since the Great Depression, far worse than what had happened during the global financial crisis. The IMF's economic counselor has named it the Great Lockdown, estimating the cumulative loss to global GDP over 2020 and 21 at around $9 trillion, which is greater than the economies of Japan and Germany combined. Within this downturn, the projections are replete with even sharper declines in output in various countries. India is among the handful of countries that is projected to cling on somewhat tenuously to positive growth at 1.9%. In fact, this is the highest growth rate among the G20 economies as estimated by the IMF. India is expected to post a sharp turnaround and resume its pre-COVID, pre-slowdown trajectory by growing at 7.4% in 2021-22. और रिजर्व बैंक के आज के ऐलान के बाद वज़ीर-ए-आज़म ने एक ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने लिखा, रिजर्व बैंक की जानिब से आज किए गए ऐलानात लिक्विडिटी में इजाफा करेंगे और कर्ज की दस्तयाबी में बेहतरी लाएंगे। ये इक़दामात हमारे छोटे कारोबारियों, MSME, किसानों और गरीबों की मदद करेंगे। ये WMA की हद बढ़ाकर सभी रियासतों की मदद भी करेंगे।
اور دنیا بھر میں کرونا وائرس کا قہر جاری ہے. تاہم اگر بھارت کی بات کریں تو آئیے آپ کو تازہ صورتحال سے واقف کراتے ہیں. وزارت صحت کے مطابق ملک میں جو ہے ابھی کل تعداد 11,201 ایکٹیو معاملات کی ہے، جبکہ 1,700 مریض پوری طرح سے صحت یاب ہو کر اپنے گھر جا چکے ہیں. جہاں تک اموات کی بات ہے تو کووڈ-19 کے سبب بھارت میں اب تک 437 لوگوں کی موت ہو چکی ہے. اور لاک ڈاؤن کے دوران 20 اپریل کے بعد جن علاقوں میں صورتحال قابو میں ہوگی وہاں مرکزی حکومت کچھ اور سرگرمیوں میں رعایت دے سکتی ہے. وزارت داخلہ کی جانب سے یہ جانکاری دی گئی ہے اور اس کے ساتھ تحت غیر بینکنگ مالی اداروں سمیت ہاؤسنگ فائنینس کمپنی اور مائکرو فائنینس اداروں میں کم از کم اسٹاف کے ساتھ کام کرنے کی اجازت دی جا سکتی ہے. دیہی علاقوں میں کچھ اور تعمیراتی کاموں میں بھی رعایت دینے کی بات سامنے آ رہی ہے، جس میں پانی کی سپلائی اور صفائی ستھرائی کا کام بھی شامل ہے. اس کے علاوہ بجلی کی ٹرانسمیشن لائن بچھانے اور اس کی تعمیر سمیت ٹیلی کام آپٹیکل فائبر سے متعلق کام کرنے کی رعایت مل سکتی ہے. حکومت اس بات پر بھی غور کر رہی ہے کہ بانس، تاریل اور مسالے کی کھیتی اور ان کی کٹائی، ڈبہ بند پیکنگ، فروخت اور مارکیٹنگ میں رعایت دی جائے. جنگلاتی علاقوں میں درجہ فہرست قبائلی اور دیگر بن باسیوں کے ذریعے چھوٹی موٹی جنگلاتی پیداوار کو اکٹھا کرنے، کٹائی اور پروسیسنگ میں بھی حکومت 20 اپریل کے بعد چھوٹ دے سکتی ہے. کابینہ سیکریٹری نے مہاجر مزدوروں کے تحفظ، پناہ اور غذائی تحفظ یقینی بنانے کے لیے وزارت داخلہ کے ذریعے جاری کی گئی تفصیلی رہنما ہدایات کے مؤثر نفاذ کو یقینی بنانے کے لیے سبھی ریاستوں، مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو خط لکھا ہے. خط میں ریاستوں سے درخواست کی گئی ہے کہ وہ سبھی ضلع کلکٹروں کو موجودہ صورتحال کا فوری جائزہ لینے کی ہدایات دیں. وہ مہاجر مزدوروں سے متعلق معاملات میں تال میل اور نگرانی کے لیے نوڈل آفیسر مقرر کر سکتی ہے. اگر پہلے سے ان کی تقرر نہیں ہوئی ہے، وہ دوسری طرف بڑے شہروں میں میونسپل کارپوریشن کمشنروں کو فلاح و بہبود سے متعلق تدابیر پر عمل درآمد کرانے کی ذمہ داری سونپی جا سکتی ہے. خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سبھی اضلاع مہاجر مزدوروں اور پھنسے ہوئے افراد کی گنتی کر سکتے ہیں اور انہیں کھانا اور پناہ دینے کے لیے سبھی ضروری انتظامات کریں گے. خط میں ہدایت دی گئی ہے کہ ہر ایک راحت کیمپ کا انچارج ایک سینئر افسر ہونا چاہیے. یہی نہیں، وہ لاک ڈاؤن کی مدت کے دوران پھنسے ہوئے سبھی افراد اور مہاجر مزدوروں کو کھانا مہیا کرانے کے لیے سول سوسائٹی تنظیموں اور مڈ ڈے میل سہولتوں کے نیٹ ورک کی بھی مدد لے سکتے ہیں. خط میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ صحت و کنبہ بہبود کی وزارت کے ذریعے جاری رہنما ہدایات کے مطابق اس طرح کے افراد کی نفسیاتی سماجی کونسلنگ بھی کی جا سکتی ہے. اور وزارت داخلہ روزمرہ کی بنیاد پر لاک ڈاؤن سے متعلق رہنما ہدایات کی خلاف ورزی کے واقعات کی نگرانی کر رہی ہے، جس میں کسی جگہ پر لوگوں کے جمع ہونے سمیت دکانوں اور اداروں کو کھولنے جیسے واقعات کی نگرانی کی جا رہی ہے. صحت ملازمین کے خلاف تشدد کے معاملات کا بھی پتہ لگایا جا رہا ہے. وزارت داخلہ ایسی خلاف ورزیوں کے لیے ذمہ دار پائے گئے لوگوں کے خلاف آفات بندوبست قانون کے تحت کارروائی کرے گی. اور کورونا کی وبا کے سبب ملک میں 3 مئی تک لاک ڈاؤن ہے. اسی دوران رمضان المبارک کا مہینہ بھی شروع ہونے والا ہے. رمضان المبارک کے ابتدائی روزے لاک ڈاؤن کے دوران ہی رکھے جائیں گے. اس صورت میں ملک بھر کے علماء اور دانشوروں نے مسلمانوں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس ماہ مقدس میں عبادتوں کا سلسلہ گھروں میں ہی جاری رکھیں اور تراویح کی نماز بھی گھروں میں ہی ادا کریں. اس ماحول کے اندر ہم لوگ جو سرکار کو، حکومت کو تعاون دے سکتے ہیں وہ ہمارا فرض بھی بنتا ہے، اور ہمیں اپنے مذہب کے اوپر چلنے کا بھی فرض ہے. لیکن مذہب بھی نہیں چاہتا کہ آپس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ یا کوئی ایسی بات کریں جس سے ملک کو یا قوم کو نقصان ہو. میری آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ تراویحیں گھر میں پڑھیں، اور تراویحیں جو ہیں وہ بہت ہی کم لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے پڑھی جائیں. اس ماہ مبارک میں ہم تراویح ادا کرتے رہیں گے، نماز ادا کرتے رہیں گے، لیکن اپنے گھروں میں. اگر ہم کہیں باہر جائیں، مسجد میں جائیں، کہیں ہمارا ہاتھ کسی اور سے لگ جائے یا کسی کا ہاتھ ہم سے لگ جائے، اللہ نہ کرے یا ہم سے مشکل ہو جائے یا اس سے مشکل ہو جائے، بہتر یہ ہے، میں تمام دوستوں سے گزارش کر رہا ہوں کہ وہ تراویح کا پورا خیال رکھے، لیکن اپنے گھروں میں. اسٹے ہوم، سیو لائفز. تھینک یو. دوستو، فرض نمازیں اب تک ہم نے اپنے گھروں میں پڑھی ہیں. تراویح سنت مؤکدہ ہے، اس کو بھی میں درخواست کرتا ہوں کہ اس کو بھی گھروں میں پڑھا جائے.
जिस तरह भी मुमकिन हो छोटी घरों में जमात बना करके पढ़िए, मसाजिद में या और कहीं उसमें मजमा जमा न कीजिए। ये कानून के खिलाफ है और हम सब के लिए और हम सबकी सलामती के लिए भी खतरा है। केंद्र सरकार ने जो लॉकडाउन का ऐलान किया है हमें उसका पालन करना चाहिए और हम अपने घरों के अंदर रहकर इबादत करेंगे। हम अपने घरों के अंदर तरावी पढ़ेंगे, घरों में ही रोजे रखेंगे। जितनी भी हम इबादत रमज़ान के महीने में करते हैं वो सारी की सारी इबादत हम अपने घरों के अंदर रहकर करें। हमें मस्जिदों में आने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो नाज़रीन, रमज़ान में भी तरावी और बाकी नमाज घर पर ही अदा करेंगे। और पूरी दुनिया में तबाही मचा रहे कोरोना वायरस का सबसे ज़्यादा कहर अमेरिका पर टूट रहा है, जहां कोरोना वायरस के इन्फेक्शन से रोज़ाना मरने वालों की तादाद दुनिया में रिकॉर्ड बना रही है। अमेरिका में कोरोना से कल ही एक दिन में 2500 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है। इसके साथ ही इस मुल्क में कोरोना से मरने वालों की तादाद 32,917 के करीब पहुँच गई है। कोरोना से मुतासिर लोगों की तादाद 6,67,801 से ज़्यादा हो गई है, जो दुनिया में सबसे ज़्यादा है। सदर ट्रंप आज मुल्क के सभी सूबों के गवर्नरों के साथ मीटिंग करेंगे और इसके बाद वो आगे की हिकमत अमली के बारे में बताएंगे। उम्मीद की जा रही है कि सदर ट्रंप रियासतों से लॉकडाउन की मुद्दत बढ़ाने के लिए कहेंगे ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने घरों में रहें और आने वाले वक्त में कोरोना के बढ़ते ग्राफ को रोका जा सके। और नाज़रीन, इसी के साथ ये खबरनामा यही मुकम्मल होता है, लेकिन आपको बता दें कि उर्दू का अगला बुलेटिन शाम 5 बजे नशर किया जाएगा। तब तक के लिए हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।